اچھی فرما بلو مہینو میرا جو نصیب جو جی اللہ اگتے بھی بلائی جو اے اللہ جو قرآن زیاری رکھی ہے نا وہ قرآن بھی قبر میں عطا فرما انہ جے سب کے انہ جے قبر کے جنت جو باب بنا واکرم نظلم انہ جے آترت واری مہمانی کے سونو بنا انہ جے عمال لانے جے برف وانگرہ چو جرو فرما سبحان ربک رب العزت اما یسفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمين دنیا جو خور شنگ بابے وٹھ میں جلال احمد جو صدر ہو کیمل ریڈ کرسنٹ جو ہو کیمل زندہ آباد گار بورڈ جو کیمل زراعت کونسل جو ممبر ہو خور شنگ ہوئی ہو جو جتے لگا پر آہ انسان جی یہ سب دنیا ہے المال والبنون زینت الحیات الدنیا پر اصل جے کا شے ہے وہ انسان جی اخرت جی ہے وہ شے ہے وہ یہ بابے کے ریم رائٹس ارتھ رائٹس من ہڈن جی کو ہڈا ہی انگ جو ہی چے ان اہی انگ میں جڑی پین ان میں جھنی دیر نہ جھل جی سکے گھنی دیر پین نہ ہلی سکے ان اہی کنڈیشن میں 26 پارا پورا مکمل کیا قرآن شریف کی آیت سندھی میں ترجمہ سبحان اللہ وری 27 پارے کی زاریات شروع کئی ان کی پیل چوتھی آیت سے ہو سائیں چوتھی آیت سے ہو آیت بھی اہی تو چھ آیت جی مانا بھی یہ رات جو آدھی جو اٹھی کرے تو سوال تو ڈاڑھو لگائی چلو سوال نہ کرو ہاں تو میں یہ بھی ارادہ کروں تو میں انسان سے مدد سے جوڑن دا انشاء اللہ بس یہ پر مجھے روزی سلسلہ ہے میں سلام میں جگہ دوں اچھا تو بس مار پان یہ منا نماز ہے انن چھ جے کوئی سومی اے وٹ سائیں وے سائیں تم قران شروع کرا تے یاد بچو اے میں پڑھا تو مجھے نال پانچ ماہ دے تھی اللہ پڑھایا پڑھایا دعا دفعہ ڈرائیو بھا تو بھا
بها جو رشتو ہی کوئی نہیں قیامت میں جے رشتہ ٹٹندا ان میں اللہ پہلو بھا جو ذکر کا یوم یفر المرء من اخیه سائیں و امی و ابی پوا پہلو بھا وا قیامت میں اللہ جنت میں رہندو نہ منزان ما فی صدور من غل اخوانا اللہ تو جے جنت میں یہ رہندا یہ شکار پور میں بھائی گڈو رہندا سبحان اللہ تے بھا جے تو وچ بیت کر چوندو نا ان وارو شاگرد بیت بیت پروگرام تاریخ بھی دیو نا ہائی اسکول نمبر 1 جی مسجد جی لائے ضرور ضرور ہن سان رت جو گروپ ملی ہا یہ گروپ نا رمضان شریف میں سائیں کے ریکویسٹ رمضان کے پہلے 10 میں تائیں تاریخ طے کر چھڑی پہلے 10 میں یا رمضان وقت میں طے کرنا پہلے 10 میں طے کرنا ماں چاہاں تو تے جے ہن میں جو سڑک رشتی ہوندی ہے خوشی حاصل کر اچھا سائیں تھوڑی کھائیں رمضان اچے تے سائیں بلا مجھے میں رمضان لکھی چلے سائیں مناسب مونڈے رہے تو ماں کے دینو ہے تو فلیو تہن جو سائیں سائیں عالم صاحب سائیں خلیفہ احمد دی صحبت نصیب تری دلا سن قران نصیب سائیں سبحان اللہ سائیں ہر سان دستے پئی تے سائیں ہرن سان اوتے گڈ سب کچھ اچھا توحید پرست اترو ہو عقیدو ایڈو درست ہو بابا رت لگن دی کہ پورا تمانو کو گھرن دے کو کہ کو بھی سوال کرنو ہی نہیں بابا کرنو ہی کرے ہاں چالے لا کرن جے ٹے ڈی اگ میں بس یہ بولی بولنا شروع کر دیں تو ہاں مجھے جائز تو ہاں ہاں ونو تو بس